हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? टुडे इट्स माय फिफ्थ व्लॉग एंड वेलकम टू माय चैनल। अभी इस वक्त मैं जा रहा हूँ जुमा पढ़ने एंड आज मैं अपने एक बहुत ही ख़ास दोस्त से आपको मिलवाऊँगा और चलते हैं मस्जिद में और जुमे के बाद इंशाल्लाह उसके साथ मुलाकात होगी। अच्छा, तो मेरे उस ख़ास दोस्त का नाम है अली हैदर और इस वक्त मैं मौजूद हूँ उसकी गली के सामने। ये उसकी गली है। होप्स हो कि वो ये व्लॉग देखेगा तो खुश होगा। अभी हम उसके घर नहीं जा सकते क्योंकि अभी इस वक्त वो होगा मस्जिद में। जब मैं मस्जिद में बैठा हुआ था तो मैंने इन तीन बच्चों को देखा जिनको देखकर मुझे हम तीन भाइयों की याद आ गई। ये मस्जिद हमारे मोहल्ले की है और इसी मस्जिद में हम तीनों भाई दीन की तालीम हासिल करने के लिए आते थे। फतहे बाबे नबूवत पे बेहद दरूद फत में दौरे रिसालत पे लाखों सलाम जिनकी मिंबर बनी गर्दने औलिया उस कदम की करामत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। अच्छा, हमने जुमा पढ़ लिया और अली हैदर भी मिल गया। अस्सलाम वालेकुम अली हैदर भाई, क्या हाल चाल है? कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बताएं, सब खैर है? अच्छा यार, माज़रत मैं आपको मिल नहीं सका, मैं थोड़ा सा बिज़ी आया था। ठीक है, व्यूअर्स को पता है कि मैं कहाँ बिज़ी था। ठीक है, और आज आपके लिए स्पेशल टाइम निकाला है। ठीक है, आपको स्पेशल मिलने आए हैं। ठीक है, मैंने कहा जुम्मा पढ़ के तो आपको ही मिलना है। ठीक है, और बताएं, सब खैर है? सलाम दुआ करने के बाद हम बैठ गए थे अली हैदर भाई के साथ कुछ गुफ्तगू करने और इसी के साथ हमारा एक छोटा सा स्टूडेंट दोस्त बन गया। अच्छा भाई, हम इस वक्त मस्जिद में ही बैठे हुए हैं। अली हैदर भाई के साथ बहुत देर बाद मुलाकात हुई है तो मैंने सोचा कि थोड़ी देर मस्जिद में बैठ के इनके साथ गुफ्तगू करते हैं। ये जामिया निज़ामिया रिज़वी में तालिब इल्म है और जहाँ से खादिम हुसैन रिज़वी माशाल्लाह और भी पाकिस्तान की बहुत बड़ी शख्सियात यहाँ से तालीम हासिल कर चुकी हैं और ये मुझे वहाँ की मीठी मीठी बातें बता रहे थे। मैंने सोचा कि इसको बस ना जो है व्लॉग में ऐड कर लूँ तो कम से कम मेरे दोस्त सुन सकें जो मेरे व्लॉग देखते हैं और अगर मेरा दिल करे मैं बार बार इसको सुन सकूं। ठीक है, बहुत कीमती बातें हैं। ठीक है, अच्छा अली हैदर भैया मुझे क्या बता रहे थे खादिम हुसैन रिज़वी के बारे में, थोड़ा दोबारा बताइए आप। पहले तो आप सबको अस्सलाम वालेकुम मेरी तरफ से। तो भाई को यही बात बता रहा था कि हमारे उस्ताद जो हैं पीर सैयद मतीन हमाद शाह बुखारी साहब, वो बाबा जी खादिम हुसैन रिज़वी साहब उनके शागिर्द हैं। बाबा जी आप सब जानते होंगे जामिया निज़ामिया रिज़विया लोहारी गेट, वहाँ उन्होंने तालीम हासिल भी की, वहाँ उन्होंने पढ़ाया भी और बंदा नचीज़ भी उधर अब पढ़ रहा है। तो हमारे साथ बात सुना रहे थे कि दौरा हदीस मतलब 8वां साल बाबा जी खादिम हुसैन रिज़वी साहब फरमाने लगे शागिर्दों को कि कोई खड़ा होकर तकरीर करे जलाल में। पता है आप सबको बाबा जी के जलाल का, तो सारे शागिर्द जो सहम गए यार उन बाबा जी खादिम हुसैन रिज़वी साहब थे जलाल बयान केड़ा करे ना देखो। अच्छा, एक बात है, ऐसा जलाल अल्लाह ताला अपने ख़ास बंदों को अता फरमाता है जैसा उनको अता फरमाया था। ये बस किसी किसी को ये अता होता है। ठीक है, तो उनको जलाल भी था, उनकी इज़्ज़त भी थी और बाकी जो काम रह गया था वो जनाजे ने फ़ैसला कर दिया। बेशक वो ऐसा जनाजा आज तक किसी ने नहीं देखा होगा मेरे हिसाब से जो बाबा जी खादिम हुसैन रिज़वी साहब का होगा। तो उस्तादों ने फरमाया कि बाबा जी खादिम हुसैन रिज़वी साहब ने कि कोई खड़ा होकर तकरीर करे। सारे स्टूडेंट, आपको पता है उस्ताद के सामने बोलना बड़ी बात है, सारे स्टूडेंट जो हैं वो डर गए। हमारा तो यहाँ पे स्कूल का या अकेडमी का टीचर हो तो हमसे आगे नहीं बोला जाता, तो दीन का टीचर हो और इतना माशाल्लाह रोब दबदबे वाला हो तो किसने बोलना था? वही बात मैं आपको बता रहा हूँ। तो ना सारे बच्चे अब चुप बैठे हैं। हमारे उस्ताद सैयद मतीन हमाद शाह बुखारी साहब वो खड़े हो गए, वो फरमाने लगे कि मैंने तकरीर शुरू कर दी।
حدیث پڑھی فلاں فلاں، میں نے حدیث سنائی انہیں، بیان کیا مکمل. بابا جی فرمانے لگے چلے بہ جا، انہیں تقریر کہندے نے، کنے کیا انہیں تقریر کہندے. تو ہمارے استاد صاحب نے نا تقریر ٹھیک کی تھی، حدیث بھی ٹھیک پڑھی، لیکن بابا جی نے جملے کہے تھے نا اس کا مقصد تھا کوئی، میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. ہمارے استاد بیٹھے جب کلاس ختم ہوئی اسی ٹائم گئے لائبریری میں، حدیثیں پکڑی، کتابیں بخاری مسلم، وہ حدیثیں ڈھونڈی. اگلے دن استاد جب آ رہے انہوں نے رستے میں روکا، استاد جی میں نے آپ کو کل بیان سنایا تھا، آپ کو یاد ہے؟ جی یاد ہے. تو فرمان لگے استاد صاحب کہ یہ ساجی جو میں نے آپ کو حدیثیں آپ کو سنائی تھی یہ لکھی ہیں. بابا جی فرمان لگے چلیا مینوں پتہ ہے لکھیاں نے، میں تینوں مذاق چ جملے کیسی تو سیریس لے گئے. کیا بات ہے ماشاء اللہ. اچھا وہ بھی بتا رہے تھے کہ آپ علیہ رحمت معذور تھے، مطلب ان کی ٹانگوں کا کیا مسئلہ تھا، وہ مجھے بتائیں تھوڑا سا، وہ کیا ایشو تھا؟ وہ ایشو یہی تھا کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. تو وہ بھی ہمارے استاد صاحب فرماتے تھے جب ایکسیڈنٹ ہوا نا تو ملنے گئے. اچھا تب بھی وہ طالب علم تھے جب وہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا؟ آپ کے استاد ان کے طالب علم تھے اس وقت؟ طالب علم بھی تھے اور شاگرد خاص بھی تھے. ویسے بھی آپ سب کو پتہ ہے بابا جی سعیدوں کا بڑا احترام کرتے تھے. ہمارے استاد ان کا نام آپ کو پتہ سید متین حماد شاہ بخاری. تو اس ٹائم جامعہ نظامیہ رضویہ لاہور لوہاری گیٹ کے ادھر کے استاد بھی ہیں، اور اتنے با اخلاص اتنی محبت بانٹنے والے استاد ہیں نا کہ کیا ان کی بات ہے. تو بندہ ان چیز ان کے پاس پڑھا، تو فرماتے تھے ہم بابا جی کے پاس گئے جب ایکسیڈنٹ ہوا پتہ لینے ان کا، تو جا کے سلام لیا، مصافحہ کیا. بابا جی فرمانے لگے لے یہ چلا ہونا آندا پہ. تو کہتے آج بھی ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ہمیں بابا جی نے کہا تھا چلا ہونا آ رہے ہیں. کیا بات ہے. تو کہتے ہیں میں نیچے بیٹھنے لگا چٹائی پہ، جہاں پہ سارے طالب علم نا نیچے چٹائی پہ بیٹھے تھے. بابا جی فرمایا چلے آ کی کر رہے اتنے آ کے میرے کول چارپائی. یہ ہے سیدوں کا احترام ماشاء اللہ. تو بابا جی فرمانے لگے ان کے ساتھ ایک دوسری چارپائی تھی ادھر بٹھایا ہمارے ساتھ، تو ان سے گفتگو کی. تو ہمارے استاد سے بڑی محبت فرماتے تھے بابا جی خادم صاحب. اچھا ماشاء اللہ آپ یہ بھی بتا رہے تھے کہ بابا جی کے استاد بھی وہاں پہ جہاں پہ آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہاں پہ موجود ہیں؟ وہاں پہ ماشاء اللہ وہ شخصیت بھی نورانی شخصیت موجود ہیں اور علمی شخصیت، اور اللہ تعالیٰ نے اتنا انہیں علم عطا فرمایا ہے کہ ان کے زیر سایہ جو پڑھ کے نکلا وہ خادم سے رضوی بن گیا. کیا بات ہے یار ماشاء اللہ. ان کے ساتھ ملنا، ان کی صحبت میں بیٹھنا، یہ تو بڑی یار نصیبوں والی بات ہے ماشاء اللہ. نیا جب میں داخلہ ہوا نا میرا ادھر، تو شروع کی کلاسیں جو تھی نا سب سے پہلے ہم نے جس شخصیت کے قدموں میں بیٹھنا ہوتا تھا نا، 3 مہینے پہلے کی بات ہے، رمضان شریف کے بعد داخلے ہوئے ہیں. داخلوں کے بعد جس شخصیت کے پاس ہمارا سب سے پہلا پیریڈ ہوتا تھا ان کا نام عبدالستار سعیدی صاحب، بابا جی خاتم سے رضوی صاحب استاد، ان کے پاس یار ماشاء اللہ یار. اور بات ہے یار بندہ ہے چیز ان کے قدموں میں بیٹھ کر بابا جی خاتم سے رضوی صاحب کے استاد عبدالستار سعیدی صاحب ان کے قدموں میں بیٹھ کر ان کے پاؤں دبا رہا ہوتا تھا اور ساتھ ان کا لیکچر سن رہا تھا. یار ماشاء اللہ یار کیا بات ہے کیا بات ہے. اور اتنا ان کا نورانی چہرہ، اتنا انہوں نے علم عطا فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جو ان کے زیر سایہ پڑھ کے گیا وہ کوئی خادم سے رضوی بن گیا. اچھا یار کسی دن پلان بناتے ہیں، کس دن ہم خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار شریف پہ جائیں گے حاضری دینے. ٹھیک ہے آپ ساتھ ہوں گے تو مجھے تھوڑا سا سمجھ رہے ہیں، کیونکہ صحبت جو ہے نا صحبت یہ بہت ضروری ہوتی ہے. اگر میں اکیلا جاؤں تو اور بات ہے، اگر آپ میرے ساتھ جائیں نا تو یہ اور بات ہوگی. یار ان کے ساتھ تو ہماری محبت ویسے ہی بڑی دیر سے ہے، تو ان کے مزار پہ جانا ہمیں کوئی بندہ کہے نا کہ ابھی چلو، ہم اپنے سارے کام چھوڑ کے چلے یار چلیے ماشاء اللہ. چلیں انشاءاللہ کسی دن ٹائم بناتے ہیں اور چلتے ہیں پھر. چلیں ٹھیک ہے، اب ٹائم بھی کافی ہو گیا، مجھے اجازت دیں، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں. جب ملیں اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح ملاتا رکھے. یار آپ کے ساتھ ہماری محبت بہت ہے. ٹھیک ہے یار. یہ ماشاءاللہ مسجد کے اذان بھی یہ دیتے ہیں ماشاءاللہ اور تکبیر بھی یہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے حافظ قرآن بھی ہیں اور آپ کو بتایا ہے کہ یہ کہاں سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے آپ کے ساتھ ہماری محبت فرض بھی ہے ہمارا. ٹھیک ہے آپ کا حق بھی ہے. آپ کا جو ہے نا آپ کا لہجہ یہ بس جان لیتا ہے یار لہجہ ہے نا، بس محبت ہے یار آپ کے ساتھ. چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ نکلتے ہیں اور پھر ملاقات ہوگی. حیدر بھائی کو ٹائم دینے کے بعد میں واپس آ گیا کیونکہ فیکٹری میں بہت زیادہ کام تھا. اور یہ میری فیکٹری میں میری نشست ہے اور یہ سامنے سے آ رہے ہیں علی حمزہ صاحب. آج ہم سبھی پکڑے گئے ہیں کیونکہ کام زیادہ تھا. لیبر کا ایک بندہ چھٹی پہ تھا اور عبداللہ کریش چلا رہا تھا اور علی صاحب نے کرنا تھا مال چانٹی، اور مجھے ہر بار کی طرح انہوں نے مشین پر بٹھا دیا.
بہت ہی خوش قسمت آنکھیں ہیں وہ جنہوں نے یہ نظارہ دیکھا ہے جس میں علی اتنی زیادہ محنت کر رہا ہے، ورنہ یہ دنیا جہان کا ویلا ترین انسان ہے۔ فیکٹری میں 3-4 گھنٹے کے بعد ہم آ گئے آفس۔ یہ میرا لیپ ٹاپ ہے جہاں سے میں اپنا کام کرتا ہوں۔ آپ کو کل بھی ولاگ میں دکھایا تھا، عمر بھائی اپنے کام پہ مصروف ہیں۔ تو اسی کے ساتھ آج کے ولاگ کا اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔